Travelog by Irfan. सूरी सल्तनत के अरूज व ज़वाल की कहानी डॉक्टर इरफान की ज़बानी। किस्त नंबर 2, सूरी सल्तनत के बानी शेर शाह सूरी की कहानी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ट्रैवलॉग बाय इरफान के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर इरफान राजपूत। किस्त नंबर 2, सूरी सल्तनत के अरूज व ज़वाल की कहानी डॉक्टर इरफान की ज़बानी। और आज के इस व्लॉग में हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं सूरी सल्तनत के बानी शेर शाह सूरी की। तो चलिए हमारे साथ। लोदी सल्तनत के खात्मे और इब्राहिम लोदी के कत्ल के बाद अफ़गान पठानों को एहसास हुआ कि उन्होंने इब्राहिम लोदी का साथ ना देकर बहुत बड़ी गलती कर दी है। लिहाजा तमाम अफ़गान सरदारों ने मुत्तहिद होकर बाबर के ख़िलाफ़ शोरश बर्पा कर दी। और अब तक शेर खान बहार खान के दरबार में अपना एतमाद खो चुका था और मुग़ल हुकूमत के गवर्नर जुनैद बरलास की यकीन दहानी पर जौनपुर जा पहुंचा। बहार खान की बादशाहत के ऐलान पर ज़हीरुद्दीन बाबर ने मशरक़ में पठानों की सरकोबी के लिए जाने का इरादा किया, लेकिन उसके बेटे नसीरुद्दीन हुमायूं ने इस मुहिम पर जाने की दरख्वास्त की, जिसे बाबर ने कबूल कर लिया और उसने मशरक़ में पठानों की सरकोबी की। और फिर 16 मार्च सन 1527 में खम्वा की जंग में जुनैद बरलास के साथ शेर खान भी बाबर के दरबार में पहुंचा, जहां उसने तकरीबन 1.25 साल तक मुग़ल अफ़वाज में खिदमत सरअंजाम दी। बाबर के दरबार में अफ़गानों की तारीख़ लिखने वाले दरबारी मौर्रख़ अब्बास खान सरवानी, जो कि उसके रिश्तेदार भी थे, लिखते हैं कि शेर खान सूरी शुरू से ही हौसलामंद था और मुग़लों से हुकूमत छीनने का ख्याल रखता था, जबकि दूसरे अफ़गान सरदार उसे शेखीबाज और कुछ सरफिरा कहते थे। शेर खान ने 1.25 साल की मुग़ल फ़ौज में नौकरी के दौरान उनकी हर एक खूबी और ख़ामी को जान लिया था। अब्बास खान सरवानी शेर खान को सिकंदर सानी कहता है और बताता है कि चंदेरी की मुहिम में सिकंदर सानी ज़हीरुद्दीन बाबर के लश्कर के साथ था। शेख इब्राहिम सरवानी कहते हैं कि चलो शेर खान सूरी के पास चलते हैं, और हम अपनी सवारी पर उसके पास जा पहुँचे। बातों बातों में शेख इब्राहिम ने कहा कि बहुत मुश्किल है कि मुल्क हिंदुस्तान एक बार फिर पठानों के हाथ आए और मुग़ल हिंदुस्तान से खारिज हों। शेर खान ने शेख मोहम्मद को कहा कि आप गवाह रहिएगा कि मेरे और शेख इब्राहिम के दरमियान जो बात हुई है। शेर खान ने कहा कि अगर अल्लाह ने चाहा तो थोड़े ही दिनों में मुग़लों को हिंदुस्तान से निकाल बाहर करूँगा। शेर खान ने कहा ये इसलिए कि मुग़ल तलवार की लड़ाई में पठानों से ज़्यादा नहीं हैं, बल्कि आपस की मुखालफत की वजह से पठानों ने हिंदुस्तान खुद अपने हाथ से मुग़लों के हवाले किया। जब से मैं मुग़लों में आया हूँ तो मैंने देखा है कि मुग़लों के पाँव लड़ाई में नहीं ठहरते और बादशाह उनका आला नस्बी और बुलंद मर्तबा की वजह से अपनी ज़ात से तदबीर मुल्क में मतवज्जा नहीं होता और अमूरे ममलकत की मुहिम्मात को अपने उमरा और अरकान दौलत को सौंप देता है और उनके कौल व फ़ील पर एतमाद करता है, और उसके रईयत और सिपाही और ज़मींदार जो हराम खोर हैं उनके बरामदकार के लिए दाम रिश्वत में गिरफ्तार हैं। भला बुरा सब पैसे के ज़ोर से काम निकालते हैं
زر طمع کی وجہ سے دوست دشمن میں فرق نہیں کرتے۔ اور پھر کہا، شیخ جی اللہ نے چاہا تو دیکھو گے یا سنو گے کہ پٹھانوں کو اس طرح سے قابو کروں گا کہ بکھرنے نہ پائیں گے۔ اور پھر وقت نے ثابت کیا کہ شیر خان کی بات حرف بحرف سچ ثابت ہوئی۔ اور اس کے بعد ظہیر الدین بابر کا انتقال ہو چکا اور نصیر الدین محمد ہمایوں ہندوستان کے تخت پر براجمان ہو چکا، اور شیر خان نے پٹھانوں کو متحد کرنے اور اپنی طاقت بڑھانے کے لیے پوری طرح کوشش شروع کر دی۔ شیر شاہ کی پہلی اہم جنگ بنگال کے سلطان کے خلاف تھی، جسے اس نے منفرد جنگی حکمت عملی کے تحت جیتا۔ جب ہمایوں کو بنگال پر شیر شاہ کے قبضہ کا پتہ چلا تو وہ خواب غفلت سے تھوڑا سا جاگا۔ بنگال کے بعد شیر خان کی دوسری اہم فتح چنار کا قلعہ تھا، جسے پہلے بابر نے فتح کیا لیکن اس پر تسلط قائم نہ کر سکا۔ تاج خان نے بابر کی اطاعت قبول کر کے اس قلعہ پر اپنا اقتدار قائم رکھا۔ خان نے لارڈ ملکہ سے شادی کر لی، جس کے پہلے خامد سے ہی 3 بچے تھے اور تاج خان سے اس کی کوئی اولاد نہ تھی۔ تینوں بیٹے اپنی ماں اور ستیلے باپ سے بدظن تھے، لہٰذا ایک بیٹے نے ماں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ملکہ لارڈ پر حملہ کر دیا۔ جب تاج خان کو پتہ چلا تو اس نے اس لڑکے پر حملہ کرنے کی کوشش کی اور جوابی حملے میں تاج خان مارا گیا اور تینوں لڑکے فرار ہو گئے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ شیر خان نے اپنے علاقے میں مختلف قسم کے لوگوں کو مخبری کے لیے رکھا ہوا تھا اور انہیں بہت ہی تھوڑی معمولی رقم دے کر ان سے خبریں حاصل کرتا رہتا تھا۔ تاج خان کے قتل کے بعد قلعہ میں انتشار پھیل گیا اور شیر خان کے مخبر جو کہ ہر علاقہ میں تھے، انہوں نے اس کو خبر دی تو اس کے لیے اس سے بہتر کوئی اور موقع نہ تھا، اور یہ قلعہ ہندوستان کے چند گنے چنے قلعوں میں سے تھا اور مشرق کی فتوحات اسی کے راستے سے ہوتی تھیں۔ اب لارڈ ملکہ اس قلعہ کی مختار کل تھی اور 3 سرداروں نے مرتے دم تک ملکہ کا ساتھ دینے کا حلف لیا ہوا تھا۔ شیر خان نے یہاں عقل اور ذہانت سے کام لیا اور تینوں سرداروں کو باور کرانے میں کامیاب ہو گیا کہ جب تاج خان کی موت کی خبر شہنشاہ تک پہنچے گی تو وہ بڑی فوج کے ساتھ آ کر تمہارا حشر نشر کر دے گا اور ملکہ کا انجام بھی بہت برا ہوگا۔ لہٰذا تینوں نے ملکہ کو راضی کر لیا کہ قلعہ شیر خان کے حوالے کر دیا جائے، بلکہ یہ بھی کہہ دیا کہ ملکہ شیر خان سے نکاح کر لے، تو وہ اس بات پر راضی ہو گئی کہ جس لڑکے نے تاج خان کو قتل کیا ہے اس کا کان اور ناک کاٹ کر چھوڑ دیا جائے۔ اس سے قبل کہ تینوں بیٹوں کو اس معاہدہ کی خبر ہوتی، شیر خان بارات لے کر چنار قلعہ جا پہنچا۔ تاریخ دان عباس سروانی کے مطابق شیر خان کو اس شادی سے دلہن کی طرف سے 150 نایاب ہیرے، 7 من موتی، 150 من سونا اور طرح طرح کے قیمتی زر و جواہرات ملے۔ اس کے بعد شیر خان نے قلعہ چنار کے قریبی تمام جاگیروں اور پرگنوں کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا اور ناصر خان کی بیوی گوہر حسین سے بھی شادی کر لی، جہاں سے اسے 8 من سونا حاصل ہوا۔ اب شیر خان نے یہ تمام مال و دولت اپنی فوج کو منظم کرنے پر لگا دیا اور اب اس کا مشن تھا مغلیہ سلطنت کو اپنے کنٹرول میں کرنا۔ اور باقی آگے اب ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے شیر خان نے قبضہ کیا
مغلیہ سلطنت پر، تو اس کے لیے دیکھیے گا قسط نمبر 3۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔